بھی محسوس ہوتی ہے یہ اعزازیہ رسم جو ہے وہ اپنی تکمیل کو پہنچے. اب میں نے جس شاعر کے لیے وہ تمہید آپ کے گوش گزار کی تھی کہ میری ہنسی تو میرے غموں کا لباس, ضمیر قادری صاحب بھی اس وقت تشریف لا چکے ہیں, ان کا بھی استقبال کر دیا جائے تاکہ پھر بیچ میں ہمارے کو کوئی پریشانی نہیں ہو. ضمیر بھائی آپ کے جانے پہچانے ہیں, آپ کے علاقے کے ہیں, ان کا بھی اعزاز کیا جا رہا ہے. کارپوریٹر ہیں, اورنگ آباد سے تشریف لائے ہیں, اخبار صحافی ہیں, مدیر اعلیٰ ہیں, بہت ساری خدمات ہیں, اپوزیشن لیڈر بھی ہیں میونسپل کارپوریشن میں, آپ سب جانتے ہیں, ہم ان کا بھی استعزاز اور استقبال کرتے ہیں, خیر مقدم کرتے ہیں. آئیے حضرات, ہم اپنے تمام مہمانوں کا استقبال اور اعزاز کرنے اور خیر مقدم کرنے کے بعد میں پھر یہ چاہتے ہیں کہ ہم پھر اسی فضا میں لوٹ جائیں جو مشاعرے کی بنائی گئی تھی, اور میں نے چار مصرے آپ کے گوش گزار کیے تھے کہ میری ہنسی تو میرے غموں کا لباس ہے, میری ہنسی تو میرے غموں کا لباس ہے, لیکن زمانہ اتنا کہاں غم شناس ہے, جب میں اداس تھا تو زمانہ تھا مطمئن, اب میں ہوں مطمئن تو زمانہ اداس ہے. آئیے ہم گزارش کریں جناب نثار بلڈھانوی سے, جو بلڈھانہ سے ہمارے درمیان تشریف لائے ہیں. یہ بھی ایک غزل کا خوبصورت لہجہ ہے, آپ کے درمیان آپ پوری توجہ سے پوری محبت سے جناب نثار کو ملاحظہ فرمائیں, سماعت کریں. میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. جناب نثار بلڈھانوی, چار مصرے. السلام علیکم. شکریہ یاد دلانے کے لیے شکریہ. چار مصرے سماعت کیجیے. کہ چڑھتا ہے جب کسی پہ بھی نشہ غرور کا, مصرا ہی اچھا ہے نثار بھائی کا. چڑھتا ہے جب کسی پہ بھی نشہ غرور کا, ہوتا نہیں ہے ٹھیک نتیجہ غرور کا. واہ. چڑھتا ہے جب کسی پہ بھی نشہ غرور کا, ہوتا نہیں ہے ٹھیک نتیجہ غرور کا, اور دشمن میرے سلوک سے شرمندہ ہو گیا. چڑھتا ہے جب کسی پہ بھی نشہ غرور کا, ہوتا نہیں ہے ٹھیک نتیجہ غرور کا, دشمن میرے سلوک سے شرمندہ ہو گیا, ٹوٹا میرے خلوص سے شیشہ غرور کا. کیا کہنے, مطلب اور چند شعر دیکھیے. یہ بول رہے بشیر صاحب. ہو گئے ہیں ذہن میں وہ نقش بیزاری کے دن, ہو گئے ہیں ذہن میں وہ نقش بیزاری کے دن, بے وفا کے ساتھ جو گزرے وفاداری کے دن. اچھا ہے. ہو گئے ہیں ذہن میں وہ نقش بیزاری کے دن, بے وفا کے ساتھ جو گزرے وفاداری کے دن, اور اس کو میری سادگی کا جب خیال آ جائے گا, سانپ کی صورت ڈسیں گے اس کو مکاری کے دن. اس کو میری سادگی کا جب خیال آ جائے گا, سانپ کی صورت ڈسیں گے اس کو مکاری کے دن. اور ایک شعر دیکھیے کہ فکر کے, میرے اپنے بھائیوں کے لیے, اپنے قوم کے لیے کہہ رہا ہوں کہ فکر کے سورج کی کرنیں ڈال دو ظلمات پر, فکر کے سورج کی کرنیں ڈال دو ظلمات پر, آپ ہی آ جائیں گے روشن سی بیداری کے دن. فکر کے سورج کی کرنیں ڈال دو ظلمات پر, آپ ہی آ جائیں گے روشن سی بیداری کے دن. اور مطلع چنشیر کے, زندگی کی راہ میں تنہائیاں رکھ دے گا وہ اپنی یادوں کی فقط پرچھائیاں رکھ دے گا وہ. زندگی کی راہ میں تنہائیاں رکھ دے گا وہ, اپنی یادوں کی فقط پرچھائیاں رکھ دے گا وہ, اور آخری دم تک جو گونجے گی خیالوں میں تیرے, آخری دم تک جو گونجے گی خیالوں میں تیرے,
جاتے جاتے درد کی شہنائیاں رکھ دے گا وہ آخری دم تک جو گونجے گی خیالوں میں تیرے جاتے جاتے درد کی شہنائیاں رکھ دے گا وہ اور شیر لکھے کہ سخت ہو جائے گا لہجہ سخت ہو جائے سخت ہو جائے گا لہجہ تلخ ہوگی گفتگو اچھا مصرع ہے سخت ہو جائے گا لہجہ تلخ ہوگی گفتگو اپنی باتوں میں اگر سچائیاں رکھے گا وہ اچھا ہے تلخ ہو جائے گا لہجہ سخت ہو جائے گا لہجہ تلخ ہوگی گفتگو اپنی باتوں میں اگر سچائیاں رکھ دے گا وہ غزل کا مطلب دیکھیے کسی سے آنکھ ملا کر سنور گیا کوئی کسی سے آنکھ ملا کر سنور گیا کوئی کسی سے آنکھ ملا کر سنور گیا کوئی کسی کو دل میں بسا کر بکھر گیا کوئی کسی سے آنکھ ملا کر سنور گیا کوئی کسی کو دل میں بسا کر بکھر گیا کوئی اور زمانہ جس کو ملا وہ سنور نہیں پایا زمانہ جس کو ملا وہ سنور نہیں پایا ستم کی گود میں پل کر سنور گیا کوئی زمانہ جس کو ملا وہ سنور نہیں پایا ستم کی گود میں پل کر سنور گیا کوئی اور شعر دیکھیے کہ کوئی جہان سے رخصت ہوا ہے پیاس لیے کوئی جہان سے رخصت ہوا ہے پیاس لیے کوئی جہان سے رخصت ہوا ہے پیاس لیے سنا ہے ڈوب کے آنکھوں میں مر گیا کوئی کوئی جہان سے رخصت ہوا ہے پیاس لیے سنا ہے ڈوب کے آنکھوں میں مر گیا کوئی اور غزل کا مقتدی دیکھیے کہ نثار خون جگر اپنا رکھ کے کاغذ پر نثار خون جگر اپنا رکھ کے کاغذ پر سخنوری میں بڑا نام کر گیا کوئی اور کسی سے آنکھ ملا کر سنور گیا کوئی کسی کو دل میں بسا کر بکھر گیا کوئی شکریہ